The luxurious furniture and home interior, like carpenter work, wardrobe, bed, kitchen, TV unit, POP, PVC ceiling, all type work available. Contact on 7709-829-950. عالی جناب مولانا محمد محسن صاحب قبلہ سے کے آئیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. آپ حضرات ان کا استقبال نعرہ صلوات سے کیجیے. بار محمد و آل محمد صلوات. حضرات السلام علیکم. جشن کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے حضرات کو, اور آئیے بلند ترین درود کے ساتھ اپنے امام وقت کے بارگاہ میں اس جشن کی مبارکباد پیش کرتے ہیں. اور محمد و آل محمد صلوات. خدا سلامت رکھے, اور جس کی جو بھی حاجت ہو امام رؤوف اس کی حاجتوں کو پورا فرمائے ان شاء اللہ. جو بیمار آئے ہوں خدا ان کو شفائی کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے, اور خصوصاً جو ہمارے بزرگان سفر حج پہ جا رہے ہیں خدا ان کی جان مال آبرو و عزت کی حفاظت فرمائے, اور جو بھی ارکان ہیں جو بھی اعمال ہیں خدا ان کو قبولیت کا شرف عطا فرمائے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. مصر طرف ہیں شعیب بھائی کہ منانے جشن امام رضا چلے. بہت آسان سا مصر دیا تھا زاہد صاحب نے کہ منانے جشن امام رضا چلے آؤ, منانے جشن امام رضا چلے آؤ, بلا رہے ہیں مصطفیٰ تمہیں چلے آؤ. منانے جشن امام رضا چلے آؤ, بلا رہے ہیں تمہیں مصطفیٰ چلے آؤ, بلا رہے ہیں تمہیں مصطفیٰ چلے آؤ. اور دیکھیں گے کہ یہ در کھلا ہے ہر ایک بندے خدا کے لیے, یہ در کھلا ہے ہر ایک بندے خدا کے لیے, یہ در کھلا ہے ہر ایک بندے خدا کے لیے, تم آشنا ہو کے نہ آشنا چلے آؤ, تم آشنا ہو کے نہ آشنا چلے آؤ. اور قسم خدا کی رضا کے بغیر جنت کا, قسم خدا کی رضا کے بغیر جنت کا, قسم خدا کی رضا کے بغیر جنت کا نہ ملے گا تمہیں راستہ چلے آؤ, نہ ملے گا تمہیں راستہ, چلے آؤ. قسم خدا کی رضا کے بغیر جنت کا نہ ملے گا تمہیں راستہ چلے آؤ. اور دیکھیں گے شورا حضرات کہ تلاش حق میں در در کی ٹھوکرے کھانا, تلاش حق میں, تلاش حق میں نہ در در کی ٹھوکرے کھانا تمہیں, تلاش حق میں نہ در در کی ٹھوکرے کھانا, یہیں سے تم کو ملے گا خدا چلے آؤ, یہیں سے تم کو ملے گا خدا چلے آؤ, یہیں سے تم کو ملے گا خدا چلے آؤ. اگر ہو غرق ندامت تو پھر جھجھک کیسی, اگر ہو عرق ندامت تو پھر جھجھک کیسی, یہ بخش دیں گے تمہاری خطا چلے آؤ, یہ بخش دیں گے تمہاری خطا چلے آؤ, یہ بخش دیں گے تمہاری خطا چلے آؤ. جو ان کا واسطہ دے کے خدا سے مانگو گے, جو ان کا واسطہ دے کر خدا سے مانگو گے, جو ان کا واسطہ دے کر خدا سے مانگو گے یہ بخش دیں گے تمہاری, جو ان کا واسطہ دے کر خدا سے مانگو گے قبول ہوگی اس کی دعا چلے آؤ, قبول ہوگی اس کی دعا چلے آؤ. اور دیکھیں گے مصرا یہ وہ مطلب ہے جہاں کوئی لا علاج نہیں, یہ وہ مطلب ہے جہاں کوئی لا علاج نہیں, یہاں ہے ہر غم کی دوا چلے آؤ, یہاں ہے ہر غم کی دوا چلے آؤ.
یہاں ہے ہر غم کی دوا چلے آؤ. اور دیکھیں گے اسی سلسلے کے آخری مصرے ہیں کہ با علم یہ علم و حکمت و اوصاف میں محمد ہیں, یہ علم و حکمت و اوصاف میں محمد ہیں, کلنا محمد و اوسطنا محمد حدیث ہے, یہ علم و حکمت و اوصاف میں محمد ہیں, جو پوچھنا ہو کوئی مسئلہ تو چلے آؤ, جو کوئی پوچھنا ہو مسئلہ تو چلے آؤ. اور دیکھیں گے اے مشکلوں میں مددگار ڈھونڈنے والوں, اے مشکلوں میں مددگار ڈھونڈنے والوں, یہی تو ہے در مشکل کشا چلے آؤ. اے مشکلوں میں, اے مشکلوں میں, اے مشکلوں میں مددگار ڈھونڈنے والوں, اے مشکلوں میں مددگار ڈھونڈنے والوں, یہی تو ہے در مشکل کشا چلے آؤ, یہی تو ہے در مشکل کشا چلے آؤ. اور دیکھیں گے یہ باب آل محمد ہے سو چلو محسن, یہ باب آل محمد ہے سو چلو محسن, جو چاہتے ہو کوئی مرتبہ تو چلے آؤ, جو چاہتے ہو کوئی مرتبہ, جو چاہتے ہو کوئی مرتبہ تو چلے آؤ, منانے جشن امام رضا چلے آؤ, بلا رہے ہیں تمہیں مصطفیٰ چلے آؤ. بر محمد و آل محمد صلوات.